بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. رہنما پاکستان پیپلز پارٹی اور چیئرمین اسٹیٹ ڈیلر ایسوسی ایشن ممتاز سیاسی و سماجی رہنما راجہ بابر نے بی بی سی 11 ہیڈ لائن نیوز سے خصوصی بات چیت کی ہے. اس موقع پر انہوں نے الہ والا ٹاؤن اور کے ڈی اے کی تیزی سے بگڑتی ہوئی صورتحال پر خصوصی گفتگو کی ہے. کیا کہا آئیے دیکھتے ہیں جاوید ابراہیم انگی کی یہ رپورٹ. ناظرین، ہم الہ والے ٹاؤن میں موجود ہیں. الہ والے ٹاؤن کی تیزی سے صورتحال بگڑ رہی ہے. چینا کٹنگ کے حوالے سے، بلڈر مافیا کے حوالے سے، پانی کے حوالے سے اور دوسرے تیسرے معاملات ہیں. اس سارے معاملات کو ہم بہتر نظر سے دیکھ کے آج ہم پاکستان پیپلز پارٹی ڈسٹرکٹ کورنگی کے راجہ بابر اور اس کے علاوہ پراپرٹی ڈیلر کے حوالے سے تمام معاملاتوں کو راجہ بابر بہتر طریقے سے دیکھتے ہیں. آئیے ہم راجہ بابر سے پوچھتے ہیں کہ آخر یہ اللہ والے ٹاؤن کی صورتحال کیوں بگڑ رہی ہے. جی راجہ بابر. شکریہ. دراصل بڑی حیرت ہوتی ہے جب جن لوگوں کو سابقہ دور اخبار کے طور پہ کیے گئے تمام جرائم کا حساب دینا تھا، آج وہی لوگ سرگرم عمل ہیں. پہلا کمیٹی کے حوالے سے ہو یا وہ چائنا کٹنگ پلاٹ کی قبضہ معافی کے حوالے سے ہو یا دیگر حوالے سے پانی کی کنیکشن اور تمام صورتحال کے حوالے سے ہو، تو اب دیکھ رہے ہیں کہ وہی لوگ سرگرم عمل ہیں جو کہ سابقہ اخبار کے اندر یہاں پر علاقوں کو اپنے معافی انداز میں ڈیل کر دیتے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب جو لوگ غائب تھے تقریباً 1.5-2 سال سے، وہ دوبارہ چوکوں پہ بیٹھ رہے ہیں، لوگوں کو باقاعدہ دھمکی دے رہے ہیں، تھریٹ کر رہے ہیں، تمام لاس کے ذریعے کر رہے ہیں. ابھی حال ہی میں لوگوں کے خبریں آئیں کہ تھانوں میں الیکشن گئی کہ پلاٹس پہ قبضے کیے گئے، لوگوں کو بیچے ہوئے پلاٹ پہ، بیواؤں کے پلاٹ پہ، چائنا کٹنگ کے پلاٹ پہ قبضے کیے گئے اور ان کو دوبارہ بلڈر کو فروخت کیا گیا. بلڈر وہاں پہ تجارتی بلڈنگ بنا رہے ہیں. دیکھیے، ہمارا مقصد یہ ہے اگر کوئی غریب آدمی کوئی جگہ پہ گھر لیتا ہے، خریدتا ہے، تو بے شک بنائے. پاکستان پیپلز پارٹی کبھی پالیسی نہیں کسی قسم سے ہے، لیکن ہم ان ناجائز پلاٹوں کو، ناجائز قابض پلاٹوں کو تجارتی مقاصد کے اوپر تعمیر کرنے کی قدم اجازت دیں گے. میں وزیر اعظم سندھ اور تمام متعلقہ اداروں سے یہ اپیل کرتا ہوں اور پرزور اپیل کرتا ہوں کراچی شریف کی جانب سے اس قسم کے معاملات کے اندر براہ توجہ دیں اور یہ تمام ان دیگر جو عناصر ہیں جن کی میں شادی کر رہا ہوں اور ان شاء اللہ تمام اداروں کو ان کے بارے میں معلومات بھیج رہا ہوں، ان کے خلاف بھرپور تحقیقات کرے، اسے جواب طلب کرے، ان کو کیفے کردار تک پہنچائیں اور کراچی کے عوام کو دوبارہ کراچی کے عوام کو مبوس کرنے کے لیے اور ان کو دبانے کی کوشش کو بری طرح ناکام بنایا جائے گا. ہم ہر بنے پہ کھڑے ہوں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کسی طور پہ کراچی کو زبان نہیں ہونے دے گی. پاکستان کی تصویر راجہ بابر، جیسے کہ یہاں کافی ایسی بلڈنگیں ہیں جس میں مٹیریل صحیح نہ ہونے کی وجہ سے پرانی خستہ حالت میں ہو گئی ہے، تو اس کے لیے قانونی ادارے کیا کریں گے یا بلڈر مافیا یا آپ پراپرٹی کے حوالے سے کیا اس کی کوئی صورتحال بہتر کرو گے یا نہیں؟ دیکھیں، یہ خالص ایک عوامی مسئلہ ہے. اگر دیکھیں، پراپرٹی کے کام کرتی ہوں اور تمام اسٹیٹس کے حوالے سے مطلب، لیکن میں قتل اس بات کی کبھی بھی مطلب قتل حمایت نہیں کروں گا. نہ کس تعمیرات کی جائے، یہ مطلب کے اداروں کا کام ہے کہ باقاعدہ چیک کریں، دیکھیں کہ کون سی بلڈنگ کتنے استعمال ہو رہا ہے یا کوئی اگر جگہ اضافی جگہ لے رہی ہے. اس کے لیے ہماری پالیسی یہی نہیں ہے، کسی بھی بزنس کاروباری بزنس ولائس شہری کی پالیسی نہیں ہے جس کسی بھی موقع کو سپورٹ کیا جائے. یہ مطلب اداروں کا کام ہے، سب گورنمنٹ کا کام ہے، کہ ڈی سی کا کام ہے، پروپرٹی کا کام ہے کہ دیکھیں اگر آپ کوئی معاملے کو کیپچرز کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، رپورٹ کر رہے ہیں، تو آپ کی ذمہ داری کہ دیکھیں کہ یہاں پہ جو بلڈر ہے یا کوئی بھی ہے وہ کس قسم کا بلڈر استعمال کر رہا ہے، کس طرح بلڈنگ کی تعمیر کر رہے ہیں، ان کا نقشہ موجود ہے یا نہیں ہے. دیکھیں، ہم کسی ایک دس تھوڑے سے مفاد کے لیے، دیکھیں ہمارا مفاد یہ ہوتا ہے بلڈنگ کے بدلے فلیٹ ملتے ہیں، ہم بیچتے ہیں، ہمیں اس سے ہمیں روزے دوں، لیکن ہم قتل اجازت دیں گے اس بات کی کہ ناقص بلڈنگ تعمیر کریں، خدا نہ خاصہ کوئی بلڈنگ گر جائے. یہ سمجھ لیں کہ ایک بلڈنگ کے اندر 12 فلیٹ ہوتے ہیں، اس پہ تقریباً 80-90 فلور رہتے ہیں. اس قسم کے لیے ہم اس نقصان کی کبھی بھی اجازت دیں گے اور ہم بلڈرس کو تجربے کرتے ہیں اور تمام اداروں کے اس قسم کے موقعات کی دراز کی جاری کی جائے اور دیکھا جائے کہ کون سا بلڈر کوئی راجہ بابر سے میں کوئی بھی شخص غلط کام کر رہا ہے اس کی بھرپور جو ہے پکڑ کی جائے، اس کو بھرپور کی نگرانی کی جائے اور کوئی بھی ہو اس کام میں ملوث ہو اور کہیں بھی کوئی ایسی رکھنا اندازی آئے سامنے کسی بلڈر نے بلڈر میں غلط استعمال کیا ہے یا
اور یہ ہمارا فرض بھی ہے، یہ اردو پاکستان کی نسبت میں زیادہ ہے۔